Students, Assalamu alaikum. Today our topic is causes of water pollution. Causes of water pollution. तो हमने वाटर के मुतालिक पढ़ा, सोर्सेज ऑफ वाटर के मुतालिक पढ़ा और कॉजेज ऑफ वाटर पोल्यूशन. तो उसके लिए जो प्राइमरी जिससे क्या कहते हैं इसको कॉजेज हैं, तो उसमें डोमेस्टिक वेस्ट, इंडस्ट्रियल वेस्ट, केमिकल वेस्ट, हैवी मेटल्स, ऑयल पोल्यूशन, न्यूट्रिएंट्स, रेडियो एक्टिव वेस्ट. लेकिन इससे पहले कि जब हम इस पे आए तो वाटर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूटेंट्स को, यानी कि वो चीजें, वो एजेंट्स जिनके जरिए से हमारा प्रेशियस सोर्स पोल्यूट हो रहा है, उसको दो हिस्सों में तकसीम किया गया है. एक है पॉइंट सोर्स और नॉन पॉइंट सोर्स. पॉइंट सोर्स एंड नॉन पॉइंट सोर्स. तो पॉइंट सोर्स यानी कि वो कॉजेज जो डायरेक्टली हम जो पानी के साथ कंटेमिनेट हो रहा है उसको हम पॉइंट सोर्स कहते हैं, और जो इनडायरेक्टली वेस्ट मटेरियल जब पानी के साथ कंटेमिनेट होगा तो उसको हम नॉन पॉइंट सोर्स कहते हैं. मसलन किसी फैक्ट्री से कोई फजलात, कोई वेस्ट मटेरियल डायरेक्टली पानी में जो है कंटेमिनेट हो रहा है तो उसको हम पॉइंट सोर्स कहते हैं. तो नॉन पॉइंट मसला हम एप्लीकेशन ऑफ पेस्टिसाइड्स, तो उसके बाद वो जमीन पे आके गिरते हैं बारिश की वजह से, उसके बाद जो है कि वो बारिश के साथ ही वो इस जो रन ऑफ वाटर जो उसके जरिए से पानी के सोर्स के साथ कंटेमिनेट हो रहा है उसको हम नॉन पॉइंट सोर्स कहते हैं. नॉन पॉइंट सोर्स. तो जो बड़े कॉजेज जो हैं उनमें सबसे बड़ा कॉज जो है डोमेस्टिक वेस्ट. क्योंकि आपको पता ही है कि पॉपुलेशन जो है, पॉपुलेशन साइज रैपिडली इंक्रीज हो रहा है. इसका जो एक्सपेंड हो रहा है पॉपुलेशन साइज, उसको हम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहते हैं. तो क्योंकि जब पॉपुलेशन बढ़ेगी उनके रिक्वायरमेंट, उनकी नीड जो है वो भी आहिस्ता आहिस्ता जो है बढ़ रही है. और नीड, उसके बाद जो है वेस्ट मटेरियल के अंबार, यानी कि जितनी नीड जो हमारी बढ़ रही है तो उतने वेस्ट मटेरियल जो है उसकी मकदार ह्यूज अमाउंट, यानी कि ह्यूज क्वांटिटी में वो भी बढ़ रहा है. तो ये डोमेस्टिक की बिलियंस ऑफ पीपल इस प्लेनेट अर्थ पे रह रहे हैं, तो ये सारा वेस्ट मटेरियल जो है इसी अर्थ पे जो है यहीं पे डिकम्पोज हो रहा है. तो आपको पता ही होगा तकरीबन 780 मिलियन पीपल जो इस प्लेनेट अर्थ पे रह रहे हैं उनको पीने का साफ पानी मैसर नहीं है. तो इसके साथ साथ 2.5 बिलियन दिस रेशियो ऑफ द पॉपुलेशन जो है उनके लिए प्रॉपर सैनिटेशन, उनके पास वो मैनेजमेंट नहीं है, निजाम नहीं है सैनिटेशन का. तो जाहिरी तौर पे जब सैनिटेशन निजाम नहीं होगा तो फिर वहां पे ओपन लैट्रिन सिस्टम ही होगा. तो इसके साथ साथ हमारा जो गार्बेज डंप्स जो है वो भी इसी जमीन पे जो है इसी तरह से, यानी कि ओपन लैट्रिन सिस्टम जो है, क्योंकि जब सैनिटेशन प्रोग्राम मैनेजमेंट या उसकी जो वसाइल उनके पास नहीं है तो फिर ये ओपन लैट्रिन सिस्टम, ये सारा मवाद जो है ये पानी के साथ कंटेमिनेट हो रहा है. कुछ यानी कि पॉइंट सोर्स यानी कि डायरेक्टली, और उनमें से कुछ पोल्यूटेंट जो इनडायरेक्टली पानी के साथ कंटेमिनेट हो रहे हैं, जिसकी वजह से हमारा ये प्रेशियस रिसोर्स जो है इस वक्त डिग्रेड हो रहा है. उसका टेस्ट चेंज हो रहा है, उसका टेस्ट जो है वो हम महसूस कर रहे हैं, उसका कलर चेंज हो रहा है, उसका जो हमें बू आने लग रही है उस पानी के जखीरों से. तो अब इंसान डर रहा है कि पानी में अगर वो हाथ डाले तो कांपता है कि कहीं उसमें कोई बीमारी न लग जाए, बिकॉज ऑफ दिस. जो सबसे बड़ा जो इसकी क्या है कि वो अनअवेयरनेस, क्योंकि हमारे पास वो निजाम ही नहीं है जिसके जरिए से हम ये वेस्ट मटेरियल जो है उसको कैसे डंप किया जाए, उसको कैसे एज ए मैन्योर इस्तेमाल किया जाए, पहले उसको किस तरह से सेग्रीगेट किया जाए. तो हमारे पास जो है वो प्रॉपर निजाम हमारे पास मौजूद नहीं है. तो ये डोमेस्टिक वेस्ट जो है बहुत बड़ी थ्रेट है पानी के लिए. ये सारा मवाद रन ऑफ वाटर की वजह से या डायरेक्टली पानी के जखीरों में जमा होकर पानी को पोल्यूट कर रहा है. तो उसके साथ साथ जो है इंडस्ट्रियल वेस्ट. तो इंडस्ट्रियल वेस्ट जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ ही डेवलपमेंट जो है उसने रफ्तार पकड़ ली, लेकिन उसके जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स, उसका जो एडवर्स इम्पैक्ट्स एनवायरमेंट पे पड़ा वो ये कि सबसे बड़ा जो है उससे निकलने वाले जो मुजर दिस वेस्ट, हार्मफुल वेस्ट मटेरियल्स जो है तो वो पानी के साथ कंटेमिनेट हो रहे हैं. क्योंकि एक यूके की सर्वे के मुताबिक थाउजेंड्स ऑफ लीटर्स यानी कि बिलियंस ऑफ लीटर्स ऑफ वाटर जो है वो हर रोज पानी के जखीरों में जो है उसके साथ कंटेमिनेट हो रहा है. क्योंकि इंडस्ट्रीज को प्रोसेसिंग के लिए, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए और वेस्ट मटेरियल बाहर निकालने के लिए
پانی کی اچھی خاصی مقدار کی ضرورت پڑتی ہے، اور یہ سارا مواد پھر وہیں پر اس کو ایز اے پوائنٹ سورس کے طور پہ یہ وہیں پہ پانی کے ساتھ کنٹمنیٹ ہو کے ہمارے ذخیرے جو ہے پانی کے وہ کنٹمنیٹ ہو رہے ہیں. ہاں، تو تیسرا کیمیکل ویسٹ. تو کیمیکل ویسٹ، کیونکہ کیمیکل ویسٹ جو ہے کیونکہ ہمارا ایگریکلچر سیکٹر جو ہے ہم اس میں جو ہے اس کیا کہتے ہیں سپلیمنٹ کے طور پر کیمیکل فرٹیلائزرز کا استعمال کر رہے ہیں. اگرچہ ہمارا جو کیا کہتے ہیں اس کو فوڈ گرین یلڈ جو ہے وہ انکریز ہو رہا ہے، لیکن اس کے جو نیگیٹو امپیکٹ جو ہے کیونکہ یہ نان بایو ڈیگریڈیبل ہے، تو یہ پھر پانی کے رن آف واٹر کے ذریعے سے پانی کے ذخیروں میں یعنی کہ اس کے ساتھ مل کے اس کے ساتھ کنٹمنیٹ ہو کے اس کو پولوٹ کر رہا ہے. اسی طرح سے ہم اپلیکیشن آف پیسٹیسائڈز کی وجہ سے جو پیسٹیسائڈ جو ہے بہت ہی زہریلا مواد ہے، کیمیکل مواد، تو یہ بھی پانی کے ذخیروں کے ساتھ مل کے اس کو اس کے ساتھ کنٹمنیٹ ہو کے اس کو پولوٹ بنا، اور یہ پانی جو ہے جو ایک پریشیس جو ایک گاڈ گیون گفٹ تھا ہمارے لیے، یہ اب آہستہ آہستہ زہر بن رہا ہے. تو یہ کیمیکل ویسٹ جو ہے. اسی طرح سے ہیوی میٹلز، یعنی کہ انڈسٹری سے نکلنے والا مواد جو ہے اس میں کچھ ہیوی میٹلز مثلا لیڈ ہے، کیڈمیم ہے، مرکری ہے، تو یہ سارا مواد بھی پانی کے ذخیروں کے ساتھ ہی کنٹمنیٹ ہو رہا ہے. چونکہ آپ نے دیکھا ہوگا یہ لیڈ جو ہے دیز آر کارسینوجینک، اسی طرح سے کیڈمیم یہ بھی کارسینوجینک ہے، اس سے ہمارا پورا نروس سسٹم، کارڈیو واسکولر سسٹم یہ ڈسٹرائے ہو رہا ہے. اور مرکری تو آپ کو پتا ہی ہے کہ منماتا ڈیزیز کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ جاپان میں کس طرح سے جب وہ مرکری کنٹمنیٹڈ فشز جب ان کا چونکہ وہاں پر وہ ڈمپ کر رہے تھے اس کے ویسٹس کو جس میں زیادہ مقدار اس مرکری کی پائی جاتی تھی، تو یہ مرکری کی وجہ سے جو ہے وہ پھر منماتا ڈیزیز اس کا نام دیا گیا اس کو، تو اس کی وجہ سے ہزاروں لوگ وہاں پہ متاثر ہو گئے، مر گئے، اور ان کا جو کارڈیو واسکولر سسٹم، نروس سسٹم، بلکہ ہر کوئی ان کے اندر جو کمپلیکس سسٹم جو تھا وہ ڈسٹرب ہوا بیکاز آف منماتا ڈیزیز. یہ جو ہیوی میٹلز جو ہے تو یہ بھی ہمارے لیے بہت ہی نقصان دہ ہیں. اور پھر آئل پولوشن. تو آئل پولوشن جو کہ ٹرانسپورٹیشن کے دوران ہیوی دس آئل ٹینکرز ایک جگہ سے دوسری جگہ جو ہے وہ تیل کو ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں، لیکن راستے میں کسی چٹان کے ساتھ ٹکرانے کی وجہ سے یا آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے یا کوئی ٹیکنیکل فالٹ جو ہے اس کی وجہ سے یہ وہاں سے جو ہے سپلیج کی وجہ سے جو ہے یہ تیل جو ہے وہ سمندر میں یعنی کہ بہہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے اس ایکویٹک لائف کو زبردست نقصان پہنچ رہا ہے اور پانی بھی پولوٹ ہو رہا. کیونکہ ایک بہت بڑا حادثہ 1989 اور 24 مارچ کو پیش آیا ویلڈز الاسکا میں. تو اس میں تقریباً جو ہے کہ 1600 کلومیٹر تک کی سارا جو سرفیس آف واٹر جو تھی اس کو اس نے ڈمپ لیا تیل نے، یعنی کہ اتنا تیل اس ٹینکر میں تھا، یعنی کہ یہ جو فٹ بال گراؤنڈ اس سے بھی بڑا ٹینکر تھا وہ، اور جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ 300,000 سے لے کر 645,000 جو ہے کہ واٹر برڈز تو وہ وہاں سے ان کی موت واقع ہو گئی. اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا ہی نہیں بلکہ سی اوٹر جو ہے یا سیلز، ویلز، فشز تو یہ تمام اس کے ذریعے سے متاثر ہو گئے، اور تقریباً مہینوں تک جو ہے اس کے جو اثرات وہاں پر دیکھنے کو ملے. اٹ از بیکاز آف آئل پولوشن، یعنی کہ پوری جو ہے اس واٹر کی کیمسٹری اس کا جو فزیکل اپیرنس یہ اس کو ڈسٹرب کر رہا ہے. اور ایک اور ہے نیوٹرنٹس، یعنی کہ نیوٹرنٹس جو ہے تو نیوٹرنٹس کی وجہ سے جب اس کی زیادہ مقدار اس واٹر باڈیز کے ساتھ کنٹمنیٹ ہو جاتی ہے تو اس کے ذریعے سے ایک دوسری پروسیس وہاں جنم لی جس کو ہم یوٹریفیکیشن کہتے ہیں. یوٹریفیکیشن یعنی کہ چوکنگ آف اسٹیگننٹ واٹر باڈیز. جو ہمارے پاس واٹر باڈیز جو ہیں تو وہ چوک یعنی کہ اس میں ایلگل بلوم کی وجہ سے جو ہے پھر آکسیجن ڈیمانڈ جو ہے آکسیجن کی ریڈکشن ہوتی ہے، اور اس میں پائے جانے والے ایکویٹک اینیملز جو ہیں وہ مر کر اس کا سارا پانی جو ہے یعنی کہ چوک ہو جاتی ہے وہ واٹر باڈی، اور وہ بھی ایک بہت بڑا نقصان ہے ہمارے لیے کیونکہ بہت بڑے بڑے میٹھے پانی کے جھیل جو ہیں وہ اس وقت دنیا سے ناپید ہو رہے ہیں. اٹ از بیکاز آف کنٹمنیشن آف نیوٹرینٹس. اور اسی طرح سے ریڈیو ایکٹیو ویسٹس، کیونکہ ریڈیو ایکٹیو ویسٹ یہ بھی پانی کو جو ہے کنٹمنیٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے ذریعے سے نکلنے والے ریڈیشنز، ہارمفل ریڈیشنز، چونکہ ان کے جو ڈمپس جو ہیں تو وہاں پر اس کی مقدار پائی جاتی ہے ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس کی، تو ان ریڈیشنز کی وجہ سے ہر کوئی متاثر ہو رہا ہے. اور پانی جو ہے پانی کی جو ایکویٹک لائف اور پانی کا جو اپنا جس بایولوجیکل کریکٹرسٹکس یا اس کی جو فزیکل
فزیکل کریکٹر جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں بیکاز آف ریڈیو ایکٹیو ویسٹس. تو دیز آر سم کازز آف واٹر پولوشن.